مومنہ اور احد آپ دونوں کو اپنی سالگرہ اور عقیقہ بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری خوشیاں دے, پروردگار آپ کو زندگی دے, صحت دے, تندرستی دے, آپ اپنے والدین کے سائے میں پلو بڑھو اور ان کو خوشیاں فراہم کرو. اور آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. میرے عزیز مہمانوں, آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. مومنہ احد بیٹا, آپ لوگوں کو آپ لوگوں کی سالگرہ عقیقہ بہت بہت مبارک ہو. آپ کے مما پاپا کو بھی بہت زیادہ مبارک ہو. اللہ پاک آپ لوگوں کا نصیب اچھا کرے, ڈھیروں خوشیوں رحمتوں کے ساتھ. موتیشم عالم آپ لوگ کو بھی بہت بہت آپ کے بچوں کی تقریب مبارک ہو. اور تمام گیسٹس کو بہت شکریہ جن ہمارے ساتھ ہماری خوشی میں شریک ہوئے. شکریہ. میرے گھر آئی, میرے گھر آئی ایک ننھی پری, ایک ننھی پری چاندنی کے حسین رتھ پہ سوار. میرے گھر آئی, ہو میرے گھر آئی ایک ننھی پری, ایک ننھی پری. اس کی باتوں میں شہد جیسی مٹھاس, اس کی سانسوں میں عطر کی مہکار, اونٹ جیسے کہ بھیگے بھیگے گلاب, گان جیسے کہ دہک دہک انار. میرے گھر آئی, ہو میرے گھر آئی ایک ننھی پری, ایک ننھی پری. میں نے پوچھا اسے کہ کون ہے تو, ہنس کے بولی کہ میں ہوں تیرا پیار. میں تیرے دل میں تھی ہمیشہ سے, گھر میں آئی ہوں آج پہلی بار. میرے گھر آئی, ہو میرے گھر آئی ایک ننھی پری, ایک ننھی پری چاندنی کے حسین رتھ پہ سوار. میرے گھر آئی, میرے گھر آئی ایک ننھی پری, ایک ننھی پری, ایک ننھی پری. جوڑا آیا ہے دیکھو,
मोमिना हाँ, आप लोग को अकीका सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो और आप सबकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर तमेश।